अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आज यहाँ सीनियर लीडरशिप की मीटिंग हुई है तहरीक इंसाफ की, और तमाम जो लीडरशिप है उसने मुतफ़िका तौर के ऊपर इमरान खान साहब की क़यादत के ऊपर अपने एतमाद का इजहार किया है, और साथ ही इस अमल के ऊपर शदीद तशवीश का इजहार किया है। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि इमरान खान को टेक्निकल नॉकआउट की तरफ कोशिश की जा रही है, और जिस तरीके से इलेक्शन मुलतवी किए गए उससे इंडिकेशन ये आई है कि ये हुकूमत तो शायद इलेक्शन करवाना ही नहीं चाहती। कल पूरे पाकिस्तान में एक मुल्क गिर जो एहतजाजी तहरीक है उसका आगाज़ किया जा रहा है, और ये तहरीक इमरान खान से यकजहती के लिए होगी। पूरी कौम हम अपील करते हैं कि इस तहरीक में शामिल हो। इंतखाबात को जिस तरीके से मुलतवी किया गया और इमरान खान के ख़िलाफ़ एक टेक्निकल नॉकआउट की जो मुहिम शुरू की गई है उसके ख़िलाफ़ पूरी कौम यक ज़ुबान होके यकजा होके कल तहरीक इंसाफ की रैलीज़ के लिए निकले। उसके बाद अगले हफ्ते से हम बिजली, तेल और खाने पीने की अशिया में जो महंगाई हुई है उसके ऊपर भी जो है वो बात करेंगे, लेकिन इस वक्त हमारा जो वो फोकस है वो -1 का जो एक फार्मूला चलाया गया है, और जिस तरीके से कल इलेक्शन कमीशन ने ये इस मामले के ऊपर जिस तरह इलेक्शन मुलतवी किए हैं उससे तक़वियत मिली है इस सारे मामले को, और हम उसके ख़िलाफ़ एक मुल्की तहरीक चलाने के लिए जो है वो जा रहे हैं। पाकिस्तान में जो इस वक्त हालात हैं वो सियासी हालात पहले ही बहुत दगरगूं हैं। पाकिस्तान के सियासी हालात पहले ही बहुत मुश्किलात का शिकार हैं, और हम ये देख रहे हैं कि कैसे वक्त में जब मुल्क में सैलाब आया हुआ है, जब पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा पानी के नीचे है, उस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ टेररिज्म के केसेस किए जा रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ मुकदमे बना के उनको नाअहली की तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है, और मुल्क को इंतखाबात से दूर करने की कोशिश की जा रही है। जिन हलकों में इंतखाबात मुलतवी किए गए उनमें से किसी हलके में भी सैलाब नहीं था, और उसके बाद जो ड्रामा किया जिस तरह आपने देखा बिलावल भुट्टो ने कि उन्होंने अपनी ही हुकूमत जिसकी सिफारिश के ऊपर, जिसकी रिपोर्ट के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात मुलतवी किए, वो कह रहे हैं जी इलेक्शन नहीं मुलतवी होने चाहिए। तो आप क्या उस वक़्त सो रहे थे जबकि आपकी हुकूमत ये लेटर लिख रही थी, या आप ये ड्रामा कर रहे हैं? हमारी नज़र में जो इस वक्त ये जो एक इल्लीगल और अवामी मैंडेट से महरूम हुकूमत है, इसका कायम रखने का सिर्फ़ एक ही तरीका है इनके पास, और वो ये तरीका है कि ये किसी तरीके से इमरान खान को जो पॉलिटिकल एरेना है उससे बाहर कर दें, और उसके बाद ये इलेक्शन कराने की पोजीशन में आए। हम ये समझते हैं कि ये नामुमकिन होगा। पाकिस्तान की सियासत इस वक्त इमरान खान और एंटी इमरान खान में बटी हुई है, और अगर आप ये समझें कि आप एंटी इमरान खान करके उनको डिस्क्वालीफाई करके को पाकिस्तान में जमहूरियत बरकरार रह पाएगी, ये मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान फिर एक बनाना रिपब्लिक जो है उसको अभी भी ये कहा जा रहा है, जिस तरीके से ये एक डमी वज़ीर आज़म और डमी काबीना इस वक्त मुल्क में है और असल फ़ैसले कहीं और हो रहे हैं। इसके बाद फॉर्मली पाकिस्तान एक बनाना रिपब्लिक बन जाएगा अगर इमरान खान को इस तरह से सियासत से माइनस करने की कोशिश की जाती है, और पाकिस्तान की कौम इसको तस्लीम नहीं करेगी। इसके नतीजे में पाकिस्तान में जमहूरियत ख़त्म हो जाती है, और आप सिर्फ एक रुकनी यानी एक पार्टी की जो हुकूमत है, जो इस वक्त हुकूमत में इमरान खान के अलावा इस वक्त तमाम जमातें तहरीक इंसाफ के अलावा इस हुकूमत में शामिल, सिर्फ एक ही जमात है जो कि अपोजिशन में है, और वो तहरीक इंसाफ है, और उसकी लीडरशिप को इस तरह से बाहर करना हम ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान के साथ खलवाड़ के मुतरादिफ होगा।
اور انشاءاللہ یہ جو ہمارا مرحلہ شروع ہو رہا ہے، کل عمران خان گجرانوالہ میں اپنی جو تحریک ہے اس کے اگلا مرحلہ اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، اور اس وقت پاکستان کی جو معیشت ہے اس کی گرتی ہوئی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے، مہنگائی کو سامنے رکھتے ہوئے، ملک کی سیاسی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عام انتخابات کے لیے اس حکومت کو زیادہ وقت نہیں دیا جا سکتا، اور کل سے عمران خان انشاءاللہ تعالی اپنے اگلے مرحلے کا اعلان کریں گے، اور ہم اب ایک حتمی، جس طرح سے ایشیا کپ اب اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو گیا ہے، ہماری یہاں کی سیاست بھی اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو گئی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی یہ جو اس وقت حالات ہیں یہ حقیقی آزادی کی طرف پاکستان کو لے کے جائیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان میں ایک لوگوں کی منتخب حکومت پاکستان کا اقتدار سنبھالے گی۔ شکریہ۔ فواز صاحب یہ بتائیے گا، کل جو ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے اس پر کیا کمنٹس؟ صاحب کو معافی مانگ سے انہوں نے بیان دیا ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے، ہم نے اپنے جواب میں واضح کر دیا ہے، کافی حد تک اس میں معاملات جو ہیں وہ واضح کر دیے ہیں۔ جج صاحبان کو مطمئن کرنا وکیلوں کا کام ہے، اور وہ وکلا جو ہے وہ اس بارے میں اپنا اگلا لائے عمل جو ہے جو بھی اختیار کریں گے وہ وکلا نے کرنا ہے۔ سیاست جو ہے اس کا فیصلہ عوام نے کرنا ہوتا ہے، وہ کورٹ رومز میں طے نہیں ہوں گے، اور اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلے عدالتوں کے فیصلے نہیں ہیں، یہ پاکستان میں جو بیلٹ کا فیصلہ ہے وہ پاکستان کے عوام نے کرنا ہے۔ فوج بھائی کیا کہیں گے، آج جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، جو مسنگ پرسنس کا معاملہ ہے بڑے ہی معصوم بننے کی کوشش کی ہے، کیا سمجھتے نہیں ہیں کہ صرف انہوں نے بھی ٹائم گیننگ لینے کی کوشش کی ہے، 2 مہینوں کی مہلت لے لی عدالت سے؟ سب سے پہلے تو میں بڑی مذمت کرنا چاہتا ہوں، آج اس طرح سے شہباز شریف صاحب کے جو سیکیورٹی اسٹاف ہے اس نے جو صحافیوں کے ساتھ بدتمیزی کی، اور ایک صحافی جو ہے وہ تو ان کو گاڑی کے نیچے ہی دے دیا گیا، دوسرے کو زد و کوب کیا گیا، اور اس طریقے سے انہوں نے ایک عدالت کے اندر جو کچھ کیا، مجھے نہیں سمجھ آتی۔ کل جب جو ہمارے اسپیکر پنجاب اسمبلی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، پوری کابینہ پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی وہ سڑک کے اوپر کھڑے رہے، اور رجسٹرار صاحب نے بقول پولیس کے اجازت نہیں دی ان کو اندر آنے کی، تو مجھے نہیں سمجھ آتی تو پھر جو ساری وزیر اعظم کی سیکیورٹی تھی اس نے کیسے کورٹ روم کو پورے کو ٹیک اوور کر لیا؟ کیا پی ٹی آئی کے لیے سیکیورٹی پروٹوکول اور ہیں اور جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کے لیے اور ہیں؟ یہ تو رجسٹرار بہتر ہمیں بتا سکتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کل جس طریقے سے انہوں نے ہیوملیٹ کیا اسلام آباد پولیس نے خیبر پختونخوا کی قیادت کو اور پنجاب کی قیادت کو، اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور اگر آپ اپنے الیکٹڈ لوگوں کی عزت نہیں کرتے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے جو شہباز شریف آئیں تو پھر تو پوری عدالت کی سیکیورٹی ان کے حوالے کر دیں، اور جب پنجاب اور کے پی کی کیبنٹس اور چیف منسٹرز آئیں تو اس وقت آپ کہیں کہ جی آپ کا کوئی ایشو نہیں ہے، آپ کو اندر آنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اور کلومیٹرز دور ان کو کھڑا کر دیں۔ یہ اس طرح کی ڈسکرمنیشنز جو ہیں یہ بھی میرا خیال ہے کہ نامناسب۔ فواز صاحب بتائیے گا کہ پنجاب اسمبلی کی ایک مرتبہ پھر تحریک چلی ہوئی ہے کیونکہ منارہ فراقین کی کوئی باتیں چل رہی ہیں، کہ ان میں کوئی سچائی بھی ہے یا کوئی ایسی چیزیں چل رہی واقعی؟ کچھ لوگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ انہیں رابطہ کیا گیا، انہیں بلایا گیا اور ان سے کہا گیا کہ آپ اپنی وفاداریاں تبدیل کریں، لیکن اس وقت تک تمام جو لوگ ہیں وہ فرملی کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ پنجاب حکومت بدلنے سے پہلے مجھے امید ہے ہم وفاقی حکومت بدلنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تھینک یو۔